أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، شہر رمضان شہر اللہ عز وجل، وهو شہر یضاعف اللہ فیه الحسنات ویمحو فیه السیئات وهو شہر البرکہ. رمضان المبارک اللہ کا مہینہ ہے، اور وہ مہینہ ہے جس میں اللہ نیکیوں میں اضافہ کر دیتا ہے اور برائیوں کو مٹا دیتا ہے. یہ برکت کا مہینہ ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، احب الاعمال الی اللہ الصلاۃ لوقتها، اللہ کے نزدیک سب سے پسندیدہ عمل وقت پر نماز کو ادا کرنا ہے. مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، ما حار من استخار ولا ندم من استشار، جو شخص بھی اللہ سے خیر طلب کرے وہ حیران و پریشان نہیں ہوتا، اور جو شخص مشورہ کرے وہ شرمندہ و پشیمان نہیں ہوتا. مولا کائنات ارشاد فرماتے ہیں، صلۃ الرحم تدر النعم وتدفع النقم، صلہ رحم یعنی رشتہ داروں سے اچھا سلوک نعمتوں کو فراوان کرتا ہے اور مشکلات و سختیوں کو ختم کرتا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، لا ينال شفاعتی من اخر الصلاۃ بعد وقتها، جو شخص نماز کو اس کے وقت سے دیر کرے قیامت میں اسے ہماری شفاعت نہیں مل سکتی ہے. استغفر الله استغفر الله استغفر الله.